قوم اور بھائی کیسے آپ خیر خیریت بس میں بھی کرتا ہوں گزر میں دو رہا تھا ہلکی دور میں بھی کرتا ہوں گزر ابھی کرتا ہوں بس میں بھی کرتا ہوں گزر میں دو رہا تھا ہلکی دور میں بھی کرتا ہوں گزر ابھی کرتا بس میں بھی کرتا ہوں گزر میں دو رہا تھا ہلکی دور میں بھی کرتا ہوں گزر میں تو جہاں ہے صحت درست کا جی السلام علیکم جی السلام علیکم اور بھائی کیسے آپ خیر خیریت سے میں ویٹ کر رہا تھا آپ نے بھیجا نہیں ہے اپنا جو آپ کہہ رہے تھے ڈیٹیل بھیجنے کے وعلیکم اور بھائی کیسے آپ خیر خیریت بس میں بھی کرتا ہوں گزر میں دور رہا تھا ہلکی دور میں بھی کرتا ہوں گزر ابھی کرتا ہوں بس میں بھی کرتا ہوں گزر میں دور رہا تھا ہلکی دور